بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ چیف جسٹس کی گاڑی تھر میں ریت میں دھنس گئی تو پھر وہاں موجود لوگوں نے کیا کام کیا، جانیے اس ویڈیو میں۔ تفصیلات میں جانے سے پہلے ناظرین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے۔ تفصیلات کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار کی گاڑی تھر کے دورے کے موقع پر ریت میں دھنس گئی، جسے مقامی لوگوں نے دھکا لگایا اور وہاں سے نکالا۔ تفصیلات کے مطابق تھرپارکر کے ایک گاؤں کوڑیوں کے دورہ کے موقع پر چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی گاڑی ریت میں دھنس گئی، جس کے بعد انہیں گاڑی سے اتر کر کچھ دیر پیدل بھی چلنا پڑا۔ اس موقع پر چیف جسٹس کی گاڑی کو تھر کے باشندوں نے دھکا دے کر ریت سے باہر نکالا۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے تھرپارکر میں ہسپتالوں کا دورہ بھی کیا اور مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کا بھی جائزہ لیا، جبکہ اس کے علاوہ انہوں نے پانی صاف کرنے والے آر او پلانٹ کا دورہ کرتے ہوئے وہاں کے پانی کے معیار کا جائزہ لیا۔ چیف جسٹس نے اس موقع پر مصری شاہ میں آر او پلانٹ سے خود بھی پانی پیا۔